سلسلہ ظلم پھر بھی نہ رکا, قتل علی کو مسجد میں کیا, تو سے مسلح رنگین ہوا, گھر میں خدا کے اے حشر وفا, چل گئی تیرے جفاؤ زخمی ہے شیر خدا, چل گئی تیرے جفاؤ زخمی ہے شیر خدا, کون روٹیاں یتیم بچوں کو کھلائے گا, شالی او شالی او شالی مرتضیٰ.